پاکستان مسلم سینٹر کی جانب سے ادارۂ علم اخبار کو پورے 7 سال مکمل ہونے پر اور 8واں سال جو شروع ہو رہا ہے ان کو اپنے دل کے راجدائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے الحمدللہ پورے علاقے کی بہت ہی خوبصورت نمائندگی کی ہے اور ایسے ایشوز انہوں نے اپنے اخباروں میں لے کے آئے جو لوگ بےتاب رہتے تھے دیکھنے کے لیے، سننے کے لیے اور پڑھنے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ اس اخبار کو کامیابی نصیب فرمائے آئندہ آنے والے سالوں پہ۔ مجھے یقین ہے کہ اگلے 20-25-30 سال یہ ہمیشہ ایسے ہی خدمت کرتے رہیں گے۔ اور شاہ صاحب آپ کے اوپر اپنی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس کامیابی کے ساتھ جو سفر آپ نے طے کیا۔ جزاک اللہ خیر۔ ٹھیک ہے۔